صدیقاً حجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائے فی حاضر ساعت وفی کل ساعہ ولیم وحافظا وقائدم وناصرا ودلیلم وعینا حطات اس کے نہ ہو ارزکتون وتمتعہو فیہا طویلا یا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجا آل محمد بلند صلوات علی محمد اپنے اپنے ٹرائے دے بہترین اجر واسطے عزت زہرا تے بلند ترین صلوات سارے سلام ایک صلوات اپنے اپنے مرحومین دے بلندی درجات واسطے عزت سیدہ تے پڑھو اللہ صادق آل محمد فرمیندن جڑا بندہ ساری ذات تو خوش ہو کے درود بھیجے تو اندر رزق کے کمی نہیں آسکتی بلند صلوات عزت اللہ نعرے تکبیر نعرے رسال مل کے نعرے حیدری حسینیت یزیدیت پاک نبی تے دشمن تے لعنت عزت سیدات بلند ترین صلوات سارے سارے اللہ ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ والجنة للمؤمنين والنار للكافرين پڑھو صلوات محمد وسلام على سيد الأنبياء سلیم بلند صلوات ووسیعہ وزیرہ وخلیفتہ ووارث علمہ علم الولین والآخرین بررخسار مہدی صلوات الذي ردت له الشمس مرتين ضربات عليا في يوم الخندق افضل من عبادت سخلا نعرہ حیدری اما بعد فقط قال ابو طالب علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم واللہ لن یاسر علیک بجمعہم حتی اوسدا فی تراب دفینا صلوات بار الہ ذکر اذان و قبول اور منظور فرماؤں بیمار مومنین نو شفا عطا فرما بے روزگار مومنین نو روزگار عطا فرما بار الہ اپنی عزت واسطے مقروض مومنین دے قرض ادا فرما جنہ جھولیاں چ اولاد نہیں اللہ کامل الخلقت سہل دے عطا فرما
جتنے مومنین حج و زیارات شوقت دن اللہ قبول فرما، جڑے مشرف ہوا ہے قبول تے منظور فرما، بانی مجلس دی عزت ریز پر باقی صدا فرما، مومن مخصوص نو مالک اللہ اولاد نبی عطا فرما، صالح اولاد عطا فرما، میرے اللہ اپنی عزت واسطے مذہب حق دا بول بالا فرما، علی دشنیاں ترحم فرما، امام برحق دے ظہور استاد فرما، صلوات ایسی ہو جو دعا مستجاب ہو جائے۔ میری مرضی ہے کہ اج دی مجلس وچ میں دو چار گلاں احسان ابو طالب کی کراں۔ احسان ابو طالب، دراصل ممبر دا موضوع ایمان ابو طالب نے، ممبر دا موضوع ہے احسان ابو طالب۔ اگر شروع تو یہ سی ممبر تے احسان ابو طالب پڑھ دے تے اج لوگ ایمان ابو طالب تے بحث نہ کر دے۔ اوتھے اس موضوع رکھ دیتا ایمان ابو طالب، ایمان ابو طالب۔ یاد رکھے زمانہ کہ حیا کرنا چاہیے بندے، اس کا ایمان کچھ دن جب نکا پتر کلے ایمان مولا امیر دے ترے بیرا ہور بھی ہو، سرکار طالب جنان دی اولاد کوئی نہیں، سرکار جعفر، سرکار عقیل، ان مولا علی دے بیرا سکے بھی، باپ نترم ادا بھی ابو طالب، دادا نترم ادا بھی عبد المطلب، ماں فاطمہ بنت اسد، لیکن زمانہ یاد رکھے مذہب شیعہ خیر البریہ اسنہ اشریہ ایک معیار دا مذہب ہے، ساڈے منن دا بھی ایک معیار ہے، ساڈی بیزاری دا بھی ایک معیار، جڑے محتاط خطابت کرتے اسی ہر سڑک تے بہندے بندے نوں مان نہیں سے لیندے، ہر کول بیٹھے بندے تو اسی بیزار نہیں ہوندے، کیونکہ ساڈی کسے نال دوستی ہے تاں بھی علی دی خاطر، اگر اسی کسی کو بیزار ہاں تاں بھی علی دی خاطر، ساڈی کسی نال دوستی ہے تاں بھی علی دی خاطر، ساڈی کسی نال صلح ہے تاں بھی علی دی خاطر، اسی کسی کو پھر لویے تاں بھی علی دی خاطر۔ اگر گل بھراواں دی تو ترے بزرگوار ترے بٹے، جے گل آ گئی نہ منصب امامت دی پھر ترے غلام علی امام ہے، میری مٹی ہے، میرا وطن ہے، میرا گھر ہے، بڑی مہربانی۔ گل منصب امامت دی آ گئی پھر ترے غلام، گل بھراواں دی تو ترے بزرگوار ترے بڑے، گل آ گئی نہ منصب امامت تے پھر مولا امیر دے سامنے ترے غلام علی امام ہے، ترے غلام علی امام ہے، جملہ میرے نے جملہ حسین بخجاڑا صاحب تے انہاں دے بلندی درجات واسطے بارگاہ امام زمان نے ہدیہ کرنا چاہنا، تسی بھی مشکل ترین دعا ذرا دل وچ رکھ پے آئے، او فرماندے ماں بھی فاطمہ بنت اسد، باپ بھی ابو طالب، دادا عبد المطلب، خاندان بنو ہاشم، لیکن پھر بھی اگر امامت تے بات آ گئی ترے غلام علی امام ہے تو زمانہ یاد رکھ، جدو علی دی ماں دے سکے پتر علی دے برابر نہیں تے کسے بازاری ماں دے بیٹے علی دے برابر، شیرِ خدا دے برابر، مرتضیٰ دے برابر۔ مریم سلام اللہ علیہا بیت المقدس اجران دے اور فاطمہ بنت اسد
ابو طالب دے بیٹے ترا میں کتھے نقطہ خلاص کر کے لے آں تیری بارگاہ وچ تیری مریم ہائی او بیت اللہ چ نہیں جان بیت المقدس فلسطین چلو میں جملہ تبدیل کرا سجاد جملہ آقا جڑی مریم ہائی اور رحمان دے گھر وچ راندی جڑی فاطمہ بنت اسزائی اور رحمان دے گھر وچ نہیں عمران دے گھر وچ راندی بڑی مہربانی اچھا مریم دی مرضی ہائی احسان ابو طالب مریم سلام اللہ علیہا دی مرضی ہائی بھئی عیسیٰ دے ظہور بیت المقدس وچ ہووے تے بیت المقدس بھی آوے علی دی اما دی کوئی حسرت نہیں تری عام الفیل دا سورج چڑھے تے علی دی اما مطمئن بیٹھن ویڑے بادشاہ دے ظہور دا وقت قریب ہے تے ماں مطمئن بیٹھی علی دی اما دے بنان وے کے حجاب قدرت تو جانی پیدا ہویا خالق دا آواز ہے جبرائیل بن علی دی اما تو پوچھو تسی کعبے آ سو یا کعبہ گھر پہنچا دے ہوئی ہے علی دی اما تے کچھ نہیں پتہ نہیں پتہ پوچھ رہی سی تسی آ سو یا کعبہ گھر اگر کوئی بات اس مجلس آ کے دیجیے کہ میں جناب جبرائیل علی دی اما نال کہ میں کلام کیتا تو کدی خطابت جوش وچ الفاظ استعمال نہیں کیتے الفاظ نو ڈھال بنائی نہیں تاریخ نو ڈھال بنائے ہمیشہ تو شاید میں قرآن دی آیت یاد کرا دے وہ زمانے نو وہینا الی ام موسیٰ ان نرزیہ فاذا خفت علیہ فعلقیہ فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی ان رعدوہ الیک وجعلوہ من المرسلین سورہ القصص سے اللہ کہتا ہے وہ ہے نا الی ام موسیٰ ہم نے موسیٰ کی ماں پر وہی نازل کر دی زیادہ علاج کوئی نہیں تے علی تو بڑا سرکار کوئی نہیں زمانہ یاد رکھ کہ اللہ سن علی جیسا امام عطا کیتا ہے موسیٰ دی ماں تے وہی آ سکدی ہے فخر موسیٰ دی ماں تے وہی نہیں آ سکدی موسیٰ ہے یا نہیں تو میرا پیشوا علی دی اما بیت اللہ نے واسے ٹرے میں دسنا چاہنا کہ فاطمہ بنت اسد نو بلایا کن گیا اور مریم نو گھر چ کڈیا کن گیا اللہ کے بچیاں دے آمر دی جا نہیں کھجوراں دے سائے تلے وانج اوتھے پتر نال ملاقات ہو رہی سی ملاقات ہوئے سے اللہ فاطمہ بنت اسد نو بلا کے اور مریم نو اپنے گھر چو کڈ کے شیعہ سننے کی بات نہیں اللہ ہر صاحب عقل نو دو دلیلہ دینا چاہتا ذرا قبول فرماؤ اللہ مریم نے اپنے گھر چو کٹ کے اور فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا نو بلا کے ہر صاحب عقل نو اللہ دو دلیلہ دینا چاہتا ہے پہلی دلیل اگر کل نو عیسائی آکے کہ عیسیٰ اللہ دا بیٹا ہاں تو ماتمی پریشان نہ ہوئے ماتمی آکے جے عیسیٰ اللہ دا بیٹا ہاں تے اللہ دے گھر چ کیوں نہیں جمعا صدقے پنج نمازی ماتمی ولایت تالے بولو میری محنت مکمل عبادت چھدیاں سترہ تے ہر کوئی وہاوات آئی دا حق ادا کرو تا جملہ پڑھنا نہیں تو اڑے دلہ تے نقص کر کے جا رہے ہیں اگر کالوں کرسچینٹی آکے کہ عیسیٰ اللہ دا بیٹا ہاں تو اسی آگ سکنے اگر اللہ دا بیٹا ہاں تو اللہ دے گھارج کیوں نہیں آیا اور فاطمہ بنت سجنو اللہ تاں بلایا کالوں کوئی بغیرت آکے کہ ابو طالب کافر ہاں تو اسی آگ سکنے جے پیو کافر ہاں تا پوتر اللہ دے گھارج کیوں صدقے بھائی صدقے ٹھیک 7-8 بجے حاضر مسلم اور ان شاء اللہ 10 ستمبر عرفان کل بھی ان شاء اللہ ٹھیک 12-1 بجے چل سکتی حاضر مسلم توجہ چاہنا سر مت بندے ہاں رہ جائے کہ ایک گل جی ہو جی
کلمہ نہ ہی پڑھیا تے نکاح پڑھیا تے روز سنن دے پیو نکاح کہندا پڑھیا ای تے کلمہ نہیں مجمع وچ دو چار بندے یو سن جنہاں نکاح یاد ہو سی اچھا رو کیڑا بات وقت بندہ ہے جن کلمہ نہیں یاد کلمہ سارے نو یاد ہے نکاح کیوں نہیں یاد سارے بندے اس وقت کام کار کوئی نہ کریے تو بے کسی کے پکائی رکھیے بعض ذہن وچ رکھو ان گل کرن دا میں لطف نہ سی پہلے تسی نکاح دا خطبہ سن لو قرآن حکیم دی تفسیر ہے ترجمان القرآن نواب صدیق احمد دیوبند لکھن والے 530 صفحہ حاشیہ تو لکھ دین خویلت بن اسد دا محل بی بی دے والد گرامی دا محل وڈیاں وڈیاں کرسیاں سونے دی کرسی تے حسن دا نانا سجے پاسے سرکار ابو طالب کھبے پاسے سرکار حمزہ سرکار ابو طالب قادر بیٹا محمد پریشان کیوں چاچا میرا تے خدیجہ تے نکاح کون پڑھ سی کروڑا سلام عزت ابو طالب تے بادشاہ فرمیندا گھبرا نہیں تیرا تے خدیجہ دا نکاح میں علی دا بابا پڑھدا ہن خطبہ سنو ذرا کلمہ بھی ذہن وچ عبارت رکھو تے خطبہ بھی سنو نکاح دا یاد رکھے زمانہ خویلت بن اسد دے محل تے عرب دے وڈیاں وڈیاں پگاں لے لوگ موجود ہن تے علی دے بابے نے خطبہ نکاح شروع کیتا تے فرمایا الحمدللہ الذی جعلنا من ذریت ابراہیم و ذر اسماعیل زے زے ماتن و ام سرن مزرا و جعلن سجنت بیت ہی و سواس حرم ہی و حقام علی الناس حاضر محمد بن عبداللہ لا یزن بہی خطبے دے پہ لفظن الحمدللہ اجا قرآن تا آئی ہی نہیں اجا محمد عربی نے دعویٰ نبوت کی تا ہی نہیں گلہ کر لینی ہیں بڑیاں صفیاں حق تسلیم کرنا بڑا ہوتا عقل دا علاج کرا جڑا قرآن دے آمن تو پہلے قرآن پڑھ سکتا ہے صاحب ایمان نہیں ہو سکتا ابو طالب کے تو علی بہت ایسے ہی باجی کیا بات ہے جی بسم اللہ حیدر علی محمد آل محمد راضی ہوں سید باجی تو علی کیا بات باقی یاد رکھے زمانہ کوئی سرکار ابو طالب تے فضائل نہ پڑے تینا لوڈ بھی کوئی کوئی ضرورت نہیں سرکار ابو طالب پوتر بیٹھا ہوئے نا تو پیو آ جاوے اس نے چاہیے تو اٹھی کے پیو دا استقبال کرے نشست ہور موجود ہے تو اتھے آپ کر جاوے او جا پیو نو دے نشست پھک کے آپ کھلو جاوے پیو نو بہا دے سرکار ابو طالب دی بات ہے نا نور دی بات ہے نا مثال بھی نور نہ لوگے مثال دے طور پہ اسی ہیں بارہویں امام دی رہی ہے بارہویں شہن شاہ امام زمان ہونا نا ممبر تے تو امام حسن عسکری آ جانا تو بار میں اٹھنا پوس من کر آئے بھائی امام زمان اگر تخت نشین ہوئے اور سرکار حسن عسکری آ جانا تو امام زمان اٹھنا پوس اور اگر سرکار علی النقی الہادی آ جانا تو امام حسن عسکری نو بھی اٹھنا پوس اس سے ذرا پیچھے جا رہے ہیں بولے سی ہو جن بارہ امام یاد ہو ایک بندے نے اچانک میں آپ کہتا سے نام امام دا کہنا ہے ہو سکے جی ہینڈ نہیں ایک کے کرے اگر امام میں سرکار جواد آ جاویں سرکار علی نقی دے بھی باپ تو امام اٹھنا پو سکتا احسان ابو طالب اور اگر امام رضا علیہ السلام آ جاؤ تو سرکار جواد نو بھی تک چھوڑنا پڑ سکتا بسم اللہ یاد رکھے زمانہ کہ اللہ نے تو نے سے حادی عطا کیتے دینا دی نظیر اللہ تو جہان نے کوئی نہیں اور اگر امام موسیٰ کاظم آ جاؤ تو والی خراسان نو بھی اٹھنا پڑ سکتا اور اگر سرکار جعفر و صادق آ جاویں تو موسیٰ کاظم نو بھی اٹھنا پوسی باقر العلوم آ جاویں
تو اگو اٹھنا پوسی یاد رکھے زمانہ سید ساجدین آ جاویں تو پنجویں امام اٹھنا پوسی اور حسین علیہ السلام آ جاویں تو سجاد نوں اٹھنا پوسی حسن آ جاویں تو حسین اٹھنا پوسی یاد رکھے زمانہ علی آ جاویں تو یار امامن اٹھنا پوسی ابو طالب آ جاویں تو بہر امامن بار امام سبوں کے تعظیم کرنا تیری تعریف بانی مجلس دا حاجل کانی دا نام کیا ڈاکٹر مقبول حسین مطلوب حسین کسی ڈٹھا بھی ہے ڈاکٹر صاحب کو پڑھے ہوئے پوائنٹ آ منٹ بانی ہوئے نا بانی ہوئے نا یہ سارا انتظام نہ کیتا یہ خرچہ بھی نہ پڑھیا تو نے اچھا انہاں دے شیعہ ہون تے کوئی شک مجلس جو کرا رہے شیعہ گھر تے علم لگا ہو سی توجہ مجلس کرائی نے آپ نے پڑھیا اچھا ہو سکتا ہے کہ پیچھے پڑھنا جو صبح صبح پڑھ گئے ہوگا یہ وہ دلیل ہے کہ جس کا کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا ابو طالب کلمہ پڑھا نہیں آیا ابو طالب تا کلمہ پڑھا میں آیا صدقے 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 جھولیاں بھر لو احسان ابو طالب کو صدقہ صدقے حال بلند کر کے اللہ دے دین تے احسان توجہ چاہنا اللہ دے دین تے احسان ان بادشاہ ابو طالب بڑے بڑے تاجر لکھدے ہیں سین والے پاسے خاص خاصگاری دے ملکہ العرب والے پاسے ہر کوئی خط چ لکھا میں اتنا رئیس مالدار اتنے مال مویشی زر دولت اتنے سونا چاندی اتنا میرے کو مال مویشی تلے دستخط کرنا خط قاصد نو دینا قاصد خط لے کے جناب خیلا دے محل تے آوینا بی بی خط پڑھ کے میرے تسخ چھوڑے لا ایک دن جناب میسرا بن خدیرا نے آپ کے سین اتنے خط دین کوئی خط چاہو میں جواب لکھ دا بی بی کہتا جان ذرا خط پڑھو نا پوری توجہ اج سرکار نے پڑھیا کہ لکھے سین اس لکھے بھی میرے کو اتنے احساس ہیں میرے کو اتنا مال ہے اتنا رقبہ ہے اتنی جائیداد ہے بی بی ادی غور نہ ویکھو پیو دا نا تے ہی کوئی نہ جان کے بھائی میری مٹی ہے صدقے بھی صدقے سین رات کو محمد عربی نو سامنے بہایا کاغذ قلم چایا سب تو پہلے لکھیا میرا مالک ہے نام محمد ہے رشتے چ میرا سر رشتے چ میرا بھتریجا ہے میرا سردار ہے دے بازار چ لگ جاوے دس دس دہاڑے بعد بھی خوشبو آندی جان پہلی تحریر بھی ذہن چ رکھے ہے حال کو لکھیا مال نے شزر دولت بادشاہ ابو طالب پہ لکھ دین ایک کڑوے کھوے جلابے دا ہن چ سچے خو دا پانی 12 مربع میل دے اندر میٹھا ہوے گا اور عام نہیں زلفیں دیا وللیل اذا سجا ہے مچھائیں دیا وللیل اذا جب شاہ ہے بینی دی من من الف شہر رے لوابے دہن دا انا او کائنا کل کوثر رے اور زمانہ یاد رکھے جڑا کائنات وچ پہلا میلاد ہوئے نا سرکار محمد عربی دا او میلاد منامن علی ہستی دا نام ابو طالب میرے تے اج لازم ہے میرے تے لازم ہے کہ میں بانی مجلس دے حق دعا کر کے جاواں کیوں او ذریعہ عبادت بنے انہاں محنت کیتی جستجو کیتی سن دعوت دیتی تہاڈی دعوت ہوندی ہے اشتہار
جڑے ہر چوک بازار تے لائے ویندے نے مومنین دی دعوت اور دعوت عام ہے اے صاحبان لائے وے دن وچ کسے دھوپ نہ لگے توجہ قالین وچھایا زدار دے کپڑے تے مٹی نہ لگے ذریعہ عبادت رب جانے کہ تو دے مسافر آسے سفر کر دیتے آئے معلوم ہویا کوئی ساڈا میزبان ہاں پھر میں مہمان ہاں پھر مکان وچ بیان ہے اگر میں خدا نہ کرے خدا نہ کرے خدا نہ کرے اگر میں کسی بھی بانی دے حق وچ بغض رکھاں تو میں جیڑی چندا پڑھ لواں قرآن تفسیر حدیث روایت رائے کچھ بھی قابل قبول نہیں جے میں بانی نال مخلص نہیں جے بانی نال میں بغض رکھ لفظ ملاد سی سنی بھائیو ذہن وچ رکھے اگر میں بانی نال مخلص نہیں جو پڑھ لواں قبول ہی کوئی نہیں جیتے رو لو اگر تسی تھیندی میری اتنا نہ کرو اللہ بانی دے رزق وچ اضافہ فرما جڑا ذریعہ عبادت بنیا تسی فخل کرو تے تہاڈی عبادت بھی قبول کوئی نہیں جیڑا سن لو معلوم ہویا کہ اگر بانی نال بغض رکھیے تو محفل ہووے یا مجلس ہووے یا میلاد ہووے فائدہ کوئی نہیں جب تک کہ اس دے منتظم نو دعا نہ کرو یاد رکھے زمانہ اے کائنات وچ پوری اچ نگاہ مار کے ویکھ پہلا میلاد دا بانی اے ابو طالب اگر میں بانی دے حق دی دعا نہ کراں تے میری مجلس قبول نہیں ہوندی کوئی میلاد کرا کے وچ میلاد دے بانی ابو طالب دا نہ ہی نہ چاہے تو میلاد کس طرح محمد عربی دی آمد کتھے ہوئی فی بیت عمران ابو طالب دے بیٹے پہلی ہستی جس میلاد پڑھی ہے لکھتے پہن محمد ان دی زلفہ چو خوشبو نکل دی ان دے متھے چو نور دی لائٹ نکل دی جس بازار چو لگ جاوے خوشبو آن دی رہا کڑے کوئے چو لابے دہن چا سکتے کھو دا پانی مٹھا ہو گئے زلفائیں دیاں واللیل ازا سجا ہن مچتائیں دیاں واللیل ازا جگ شاہن بینی ہندی من من الف شہر رے لابے دہن ہندہ انہا آپے نقل کو سر رے اکھی میں سرما مازا گل بسر رے چہرہ ہندہ ہی حتا مطلع الفجر رے وجود ہندہ کچھ آقم من اللہ نورن و کتاب مبین اشاعت ہندی الحمدللہ رب العالمین سچائی ہندی کنو ما اصوادقین تبلیغ ہندی صراط مستقیم تے آپ جیڑے وما ارسلنا کا اللہ رحمت للعالمین خالق دواز محمد حل جزا الاسان اللہ الاسان اسان دا بدلہ اسان ہوندے بار الہا چاچے دی تحریر دا ادھار کی میں لہما خالق دواز ہے نہ گھبرا ہی نکھیے تیری تعریف علی دا جھوف کعبہ ظہور میں اللہ کر دے سا تم ہی دیر نہ لاوی تو بھی علی نو تلیاں تے جا کے آکھیں اکھا این اللہ چہرہ وجہ اللہ دا دین مقروض ہے انہاں دے احسان اپ ایک ہسے دا نام ہے ابو طالب ایک ملیکہ کل عرب دوواں دے اکو جے خرچے دین بعض بندے انج ونڈ بنا لی انہاں کہ جی مال سین دا لگا تو خون ابو طالب دا جی تاریخ تو پوچھو تو ابو طالب دا خون پیچھے لگا ہے خدیجہ دا پہلے لگا ہے ابو طالب دا خون لگے 40 ہجری مسجد کوفہ خدیجہ دا خون لگے 11 ہجری سڑے ہویا دروازہ بطول دے وین فضا دی چیخ و بخار میں آدم ود وی فرقہ ود کی عظمت جی حسین جیڑا 40 ہجری خون لگے ہو پتر دا جڑا خدیجہ دے لگ گئے او دھی دا کائنات اس کو سا کریم اللہ بنیو مرنا اللہ ایک کو ویڑا بڑھایا ابو طالب دا کائنات اس کو سا معصوم اللہ بنیو مرنا ایک کو سہنے ابو طالب میں تھے گھور گا لے کائنات اس مظلوم اللہ بنیو مرنا تاں بھی ابو طالب دا بیڑا آئے ہیں جی کری آئے جی علی دیاں دھیاں چاندیاں جے کائنات جے بے موسم بڑھڑے لبڑے ہوئے اب یہ ابو طالب دا ویڑا اس ویڑے جو کوئی 4 سالاں دی ضعیفہ کوئی 7 سالاں دی ضعیفہ کوئی 17 سال تو کچھ مہینے دی ضعیفہ سمجھ نہیں آئی
ابو طالب دے پتراں دیاں قبراں پتراں نال نہ رلیاں ہن کسی اپنے بزرگ نو آکھو صبح خیر بھی سن اپنے قبرستان وچ آبائیت لے جاؤ ہک جات کھلو کے تن دسے سنو دادے دیے یو پردادے دیے یو رانے دیے یو مامے دیے یو چاچیاں دیے لے آؤ قرآن اسی ہاتھ رکھ دے نیازادارو کوئی انج رلیاں نلیریاں دیاں بہنا دیا قبر بہنا نال نہیں رلیا مرحبا بسم اللہ کدی سمن تو پہلے بستر تے سوچی تے صحیح بھائی ماں سوچی پئی ہے مدینے تے قبر دا پتہ ہی کوئی نہیں اج وی زوار سلامت کردے ہوندن قبرے گم شدہ سلام محمد جی دی گم شدہ قبر زوار لبدے ودے نہیں رب جانے علی کڑی جا تے دفنائی اور پہلی بات ہے ذمہ دار اس میرے بعد ممبر تے تشریف فرمائے صاحب امامہ اباؤ قبا وہ تائید کرے سن میرے جملے دی کہ جناب سیدات لے کے معصوم سکینہ سلام اللہ علیہا تک پتہ ہی کوئی نہیں شہداں دفنائیاں کتنی یہ جڑی تسی تصویر ہے جنت البقیع وے دیو نا جڑی سراہ دی پنجویں قبر وے دیو اکثر لوگ سمجھتے ہیں بھی یہ سیدہ دی قبر ہے سرکار عباس دی قبر ہے عباس ابن عبد المطلب حضور دے چاچا بی بی بطول دی قبر دا تے نشان ہی کوئی نہیں ترے جا تے زیارت پڑھنی پوندی ہے روزے رسول تے پڑھو مولا علی دے بیڑے چ پڑھو جنۃ البقیع پڑھو پتہ کوئی نہیں جو علی دفنائے پر بی بی معصومہ تائی پتہ ہی کوئی نہیں کوئی آتے شام اچ قبر ہے تا شام پڑھو بہنے ہاں کوئی آتے مصر قبر ہے تا مصر لگے بہنے ہاں حد نہیں موقعی علی دیا دھیا دی غربت دی اس تو وٹی میں تو انکیڑی مثال دے ہاں ایک ہوئے جڑی رول کے لاہور ہے چاہ مر مرحبا مرحبا شاء اللہ اپنے کسے غم میں چاہتے واقعی ہر را دی نکلی ہوئی ایسا ہی اللہ کیڑے کیڑے دکھ پڑی گئے زادار اگلے دن ایک سوال کربلا شام دے ظلم چ کے فرق ہے میں کہ بس وہ فرق سنو تے مجلس ہو گئے سی تسی بھی سنو تے تیرے جگر چ ہائے نکل سی کربلا تے شام دے ظلم چ کیڑا فرق ہے میں کہ ونڈ آپ کر لیوے کربلا تے شام وچ شام وچ ڈھیر ظلم ہویا یا کربلا فرق ہی کچھ ہے کربلا وچ بہناں دے سامنے بھراواں نو ماریا نے شام وچ بھرا دے سامنے بہناں نو ماریا صدقہ صدقہ جڑی شمر نو آ دی ایتھے نہ مار میرے بابے دے چمڑ دی جا ہے ظالم تو جا تے مرے نے جتھا بابا بوسے دیندا ہا سبحان اللہ سبحان سر مکرے دے غریب کا دم نہیں نوکے سنات مضمون دے پڑھے نا قرآن شام دے بازار ام حسبت ان اصحاب الکاف والرقیم کام من آیات نا عجبا بھائی عمران آجو مسائف نے تھوڑی منزل ہے اسی آجو میں چاہنا ہے نندو وینڈ سڑا بھی ہے بسم اللہ کرن قدی زندگی ہونے مظلوم دے قرآن دے پڑھن دی آواز شام دیاں گلیاں چھو گزر دی شام دے محلہ پہ پہنچی شام دے محلے چھ عورت ہے جڑی قرآن پہ پڑھ دی بیٹھی اتلی منزل دی کسے کاری دی آواز بند چکی اپنا قرآن اتھائی بند چکی جگر تے ہاتھ رکھ کے پئی آدھی شام میں چیٹا سونا کہیں پڑے شام میں چیٹا سونا قرآن سید نے پھر قرآن دی آیت پڑھی سورہ کاف ہون اپنا بند چکی تس برکہ پایا سا بوڑیاں تو لگتی ہے تبیڑس دھیاں پہیاں رون دیاں ماں دی اچانک تیاری رہے کے پہیاں دی نمہ کی دے جانو نے سمجھے تو کون سمجھے دھیاں پہیاں دی بازار تو ابھی ہائے نکلی ہے بڑی دھی ماں دا موڑا ہلا کے پہیاں دی زینب دی کنیز دے بازار وہ بھی آج دا بازار مد تو سے لے بازار نہیں ویندی جتا بازار دربار بند ہوئے آئی تینا ملک ملک دا بدماش بلایا ہوئے اور رو پئیے تو رو کے دھیان پئی آدھی کدھی بازار نہ جاوا ہاں اب قرآن سن دیا پئیوں اور دھیان میں رو پئیا اور اکیمہ یو سنے ہیں تسی ویڑے چاہ گئی ہیں دھیان پئی آدھی بھلا پڑھ دا کے پئیے بٹی دھی پئی آدھی اممہ سورہ کاف
ਇੱਕਤ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਦੋਹਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਤੇ ਬਿਟ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀ ਇਹੋ ਫਰਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸੁਣਨ ਵਿੱਚ। ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੀ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਪੇ ਪੜਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜੇ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮਹਿਨਾ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਆ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਜ਼ਦਾਰ ਦੀ ਹਾਇ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ ਮਰਹਬਾ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਕੱਲ ਨੂੰ ਇੰਜ ਨਾ ਆਖੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਬਹਿਗ ਟੁੱਟਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕੌਣ ਆਈ। ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਕਚਾਰੀ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਨਾ ਹੋਵੀ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਬਸ ਤੁਰ ਪਈਏ ਜਿੱਥੋਂ ਰਾਹ ਨਾ ਲੱਭਦਾ ਵਾਸਤਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਿੰਦੀ ਕਿ ਇਨ ਰਾਹ ਦੇ ਛੁੜੇ ਨੇ। ਇਹ ਆਦਿ ਮਸਜਿਦ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈਆਂ ਜਿੱਥੋਂ ਤਿਲਾਵਤ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ। ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਕੇ ਆਦਿ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਕਾਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤਬ ਸੋਚ ਸੋਚ ਕੇ ਪਈ ਆਦਿ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਇਸ ਮੂੰਹ ਸੋਹਣਾ ਪੜਿਆ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹਦੀ ਕੁਰਸੀ ਕਿਸੇ ਉੱਚੀ ਜਾਤ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਰਾਬ ਤੇ ਪੀਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ੀ, ਜਿਹੜੇ ਨੱਚਦੇ ਪਏ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ੀ, ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਤਰੰਜ ਖੇਡਣ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ੀ, ਜਿਹੜਾ ਧੜ ਦੇ ਬਗੈਰ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਬਾਗੀ। ਉਹਦਾ ਕਿ ਹਰ ਜਾ ਮੈਂ ਆਪ ਉਸਦੀ ਆ ਜੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲ ਵੀ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਮੁਕਦੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਜਮਲੇ ਤੇ ਸਿਪਾਹੀ ਆ ਕੇ ਬੀਬੀ ਹਰ ਕੈ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਂਦਾ। ਉਸਦਾ ਕਿ ਕਿਸ ਕਾਣ ਬੋਲੇਂਦਾ ਸਿਪਾਹੀ ਆਦਾ ਦੋ ਵਾਰੀ ਬੋਲੇਂਦਾ ਜਾਂ ਬੋਲੇਂਦਾ ਜਦਾਂ ਇਹਦੀ ਨਿੱਕੀ ਧੀਨ ਕੋਈ ਮਰੇਂਦਾ। ਸਦਕਾ ਸਦਕਾ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਖਮੀ ਕੰਨਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਧੀ ਰੁੱਲ ਗਈ ਆਈ। ਸਦਕਾ ਸਦਕਾ ਇਥਾਈ ਹਾਈ ਨੇ ਕਰਿਆ ਜਿਵੇਂ ਜਨਾਜ਼ਾ ਨਿਕਲਦਾ ਪਿਓ ਅਗਲਾ ਵੇਣ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੈ। ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਵਸਤੀ ਔਰਤ ਆਦੀ ਹੋਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਣ ਬੋਲੇਂਦੇ ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆਈ ਠੱਡਾ ਸਾਹ ਭਰ ਕੇ ਆਦਾ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਭੈਣੇ ਹੁਣ ਤੁਰਨ ਦਾ ਵਾਲ ਨਹੀਂ ਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿਸ ਚਾਹੋ ਕਿ ਰਸ਼ ਵੱਧਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਭੈਣ ਨੂੰ ਤੁਰਨ ਦਾ ਰਾਹ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਸਦਕੇ ਬਈ ਸਦਕੇ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕੱਢ ਕੇ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਇੱਕ ਤਾਰੀਖ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣੀ ਇਸ ਪਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ। ਯਾਦੀਏ ਜੇ ਇਹ ਭੈਣ ਕਾਣ ਬੋਲੇ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕਾਣ ਬੋਲੇ ਸੀ। ਸਿਪਾਹੀ ਆਖਿਆ ਹੈਰਾਨਗੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਦਾਵਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਕਣਾ ਦੀ ਜੇ ਭੈਣ ਕਾਣ ਬੋਲੇ। ਸਿਪਾਹੀ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਦਲੀਲ ਮੂੰਹ ਤੇ ਪਿੜ ਕੇ ਪਈ ਆਦੀ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤਾਂ ਆਇਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਭੈਣ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਮਰਹਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤਖ਼ਤ ਉਸ ਨੂੰ ਬਹਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਦੇ ਭੈਣ ਫਿਰਾ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਜਾਏ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਹਾਏ ਇੰਜ ਕਰਿਆ ਹੈ ਬਈ ਜੀ ਮੈਂ ਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਚਾਹੀਏ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕੋਈ ਤਾਂ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਭੈਣ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ। ਜੇ ਭੈਣ ਕਾਣ ਬੋਲੇ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕਾਣ ਬੋਲੇ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਬੀਬੀ ਜਿੱਦ ਨਾ ਕਰ ਭਈ ਆਦੀ ਤੁਸੀਂ ਹਟ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਸਾਈਆਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਹੈ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਸਾਈਆਂ ਦਾ ਮਾਣ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਸਾਂਗ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕਰ ਸਵਾਲ ਸਾਂਗ ਹੱਥ ਚ ਪਾਇਸ ਤੇ ਉੱਚਾ ਰੂਣੀ ਤੇ ਢਾ ਮਾਰ ਕੇ ਪਈ ਆਦੀ ਪੁੱਠਾ ਰਾਏ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਕਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨਾ ਵਹਾ ਮੈਂ ਪਰਦੋਸ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨੌਕਰ ਦਾ ਨਾਂ ਅਬਾਸ ਹੈ। ਮਰਹਬਾ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਏ ਕਬੂਲ ਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾ। ਕੁਰਾਨ ਭੈਣ ਕਾਣ ਬੋਲੇ ਨਾ ਮੈਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਭੈਣ ਆ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਤੇਰਾ ਜੁਰਮ ਕਿਹੜਾ ਹਾ। ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਅੱਖਾਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਹੰਝੂ ਠੱਠੇ ਨ ਪਰ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ। ਉਹ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਹੱਸ ਕੇ ਆਖਿਆ ਬੀਬੀ ਅਸਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਹਰ ਕੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਂਦਾ। ਠੱਟਾ ਸਾਹਿਬ ਹਰ ਕੇ ਭਈਆ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਇਹ ਸ਼ਰੀਫ ਮਾਂ ਦਾ ਪੋਤਰ
ਜਿਹੜਾ ਭੈਣ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਵਾਸਤਾ ਮੈਂ ਉਹ ਦੇਣਾ ਮੇਰੇ ਘਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੁਲੈਂਦਾ ਸੀ ਚੰਗਾ ਲਿਓ ਜਿਤਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਮਾਤਮ ਕਰਿਆ ਇਹਸਾਨ ਤੇ ਮੱਥਾ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦੀ ਬੋਲ ਤਨ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਚਾਹ ਮਰਹਬਾ ਤਪੀਆਂ ਦੀਆਂ ਰੰਗਾਂ ਚ ਆਵਾਜ਼ ਆਇਆ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦਾ ਨਾਮ ਸਦਕਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜੀ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਡੁੱਲਦੀ ਆਈ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੀ ਜ਼ੈਨਬ ਮੈਨੂੰ ਸਜਾਣ ਮੈਂ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜੰਜ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਆਇਆ ਸਦਕੇ ਬਈ ਸਦਕੇ ਅੱਜ ਮੌਲਾ ਬੁਲਾਇਆ ਦੇ ਤਮੂੰ ਦੁਆ ਮੈਂ ਥਾਈ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਇਮਾਮ ਪਰਮਿੰਦਰ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਦੀ ਮੇਰੇ ਕੋ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹ ਵੇਖੇ ਨਾ ਤੇਰੀ ਕੰਨ ਮਗਰੋਂ ਮਲਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੇ ਆ ਜੀ ਪਰ ਉਹਨੇ ਕੰਨ ਜਿਤਨਾ ਚ ਦੱਸ ਮਾਰੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਅਲੀ ਦੀ ਅਧੀਆਂ ਆ ਗਏ ਸਦਕੇ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਿੰਦਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਇੱਕ ਸਤਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਤੂੰ ਕਿਹੜੇ ਰਾਂਗੇ ਤੁਰ ਗਏ ਉਹ ਇੱਕ ਸਿਫਾਈ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਪਿਆ ਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਖਾਲੀ ਕਰੋ ਮਲਕੇ ਸ਼ਾਮ ਕੈਦੀਆਂ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਤੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਪੱਥਰ ਹਟਾਏ ਗਏ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪੱਥਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਹਾਇਤ ਕਰੋ ਰੋਂਦਾ ਉਹ ਜਾਂਦਾ ਕਈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਮੇਰੀ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਇਹਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਿੱਟੀ ਜੰਗ ਦੀਏ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਮੇਰਾ ਸ਼ੁਮਾਰ ਇਸ ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਉਸ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪੁਰਾਣੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦਾ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਾਕਰ ਪੜਦੇ ਹਨ ਬਹਾਨੀ ਦੇ ਕੀ ਤੇ ਲਗੀਆਂ ਕੰਨਾ ਤਾਂ ਹਰੀਰ ਦੀਆ ਮਰਹਬਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਜੰਗ ਦੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਬਹਾਨੀ ਦੇ ਕੀ ਤੇ ਲਗੀਆਂ ਕੰਨਾ ਤਾਂ ਹਰੀਰ ਦੀਆਂ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬੈ ਕਰਾਉਣ ਭੈਣਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀਆ ਸਦਕਾ ਤੇਵਾ ਉਸਲੇ ਕਰਬਲਾ ਦਮੋ ਕਰਕੇ ਪਿਆ ਦੀ ਵੀਰੋਂ ਦੀਨ ਬਚਿਆ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਲਾਹ ਸਾਡਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਹੈ ਬਾਬੇ ਤੇ ਤੂੰ ਛੁਪੈਂਦਾ ਮਾਂ ਧੀ ਤੂੰ ਲੁਕੈਂਦੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਜੋ ਹਿੰਦਾਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਨਾ ਉਤਬਾ ਤੇ ਪਈ ਆ ਦੀ ਤੂੰ ਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤਾਲੀਮਾਂ ਤੇ ਆਲੀ ਬੁਲਾ ਦਿੱਤੇ ਠੰਡਾ ਚਾਹ ਭਰ ਕੇ ਪਈ ਆਦੀ ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਾ ਆਵਾ ਇਹ ਕਾਰੀ ਆ ਹਿੰਦਾ ਉਸ ਕੁਰਾਨ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਪੜਿਆ ਦੰਦ ਮੂੰਹ ਰੱਖ ਕੇ ਹਿੰਦਾ ਪਈ ਆਦੀ ਉਹ ਕੋਈ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰਸੇ ਚ ਆ ਗਈ ਹੈ ਉਸ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰੀ ਦਾ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਨ ਗਈ ਆ ਨਾ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਹੀ ਮੰਦਰ ਵਧਾਈ ਆਉਂਦੇ ਤੁਸਾਂ ਹਾਏ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਪੱਖੀ ਨ ਗੱਜ ਫਿਰਾਕ ਨਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਹਿੰਦਾ ਪਈ ਆਦੀ ਹੈ ਅਗਰ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਆਲੀਏ ਕੁਲ ਤਫਸੀਰੇ ਕੁਰਾਨ ਨਾ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ ਰਹੀ ਹੋਵੇਗਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਕਟਵਾ ਦੇਵਾਂ ਕਿੱਥੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਇਹ ਅੱਜ ਦਾ ਕਾਰੀ ਉਸ ਅੱਗੇ ਹਿੰਦਾ ਢੇਰ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰ ਆਪ ਜਾ ਕੇ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰ ਲੈ ਤੇ ਵੰਡ ਕਰ ਸਾਡਾ ਪੀਰ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਪੜਦਾ ਹਾ ਇਹ ਨੇਜ਼ੇ ਦੀ ਚੁੰਝ ਤੇ ਪਿਆ ਸਾਡਾ ਪੀਰ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਇਹ ਤਰੇ ਵੇਰੀ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦਾ ਇਹ ਤਰੇ ਦਿਆਂ ਦਾ ਤਸਾ ਮਾਰਿਆ ਨੇ ਕਰਬਲਾ ਹਿੰਦਾ ਦੀ ਮੇਰੇ ਵਜੂਦ ਚ ਕੱਪ ਕੱਪੀ ਬਿਆਦੀ ਤੇ ਤੂੰ ਉਸ ਕਾਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਲੀਏ ਮੈਂ ਇਹ ਹੋਰ ਕਾਰੀ ਕਿੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਪੜਦਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਤੇ ਰੋਂਦਾ ਰਾਤ ਲੋਗਨ ਪੱਥਰ ਮਰੇ ਦੇ ਨੋ ਦਵਾਈ ਬੈਠ ਕਰੇਂਦਾ ਸਦਕੇ ਸਦਕੇ ਆਦੀ ਵਾਦ ਮੈਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਅੰਦਰ ਟੁਰ ਗਏ ਐ ਮਾਰਫਤ ਨੇ ਇਸੇ ਚ ਕੈਫੀਅਤ ਜੇ ਕੈਫੀਅਤ ਸਮਝਾ ਲਈ ਤਾਂ ਮੁਕਾਨ ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਪਰ ਨਾ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ ਅਲੀ ਦੀ ਅੱਖੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਨੇ ਜਦਾਂ ਹਿੰਦ ਰੁਤਬਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਅੰਦਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਅਲੀ ਦੀ 93 ਧੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੀਆਂ ਸਲਾਖਾਂ ਨਾਲ ਕੇ ਬੈਠੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਮਲਕਾ ਦੀ ਉੱਠਦੀ ਬਾਂਦੀ ਆਲੀਆ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਪਈ ਆਦੀ ਮੰਗ ਦੁਆ ਜ਼ਮੀਨ ਫਟ ਜਾਵੇ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਆਲੀਆ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਛਤਰੀਆਂ ਸ਼ਾਹਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮੌਤ ਨੇ ਮੰਗੀ ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਠੱਡਾ ਸਾਹ ਭਰ ਕੇ ਆਦੀ ਉਹ ਹਿੰਦਾ ਆ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਬਰਤਨ ਧੋਂਦੀ ਰਹੀ ਆ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਰੁਕਈਆ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਜਿਹਨਾਂ ਗਲੀਆਂ ਚ ਰੋਣਾ ਆ ਵਹਿਣ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਦਿਨ ਮੰਗ ਦੁਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਤੇਰਾ ਚੌਥਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ ਦੇ ਮੁਸੱਲੇ ਦਾਨੂੰ ਬੁਲੰਦਨ ਦਾਨੂੰ ਅਤੇ ਹੱਥ
پانی دی جات رب کروں امام جڑا خون رننو بازار شام وچ رون پیچھا نہیں رننے اور انہیں اس ویلے جے تا ماں نو بہ کے ٹر دے مرحبا مرحبا میں بسم اللہ کراں بہ کے ٹر دے بیٹھا نہ اس ویلے پانی مک گئی ہے رات شروع ہو گئی ہے جے امام دی رات ودی ہے نہ تے ماں دے پاس وے کد نما بی بی انج ٹر دی ہیں جے تسی پھر ٹر دے کائنات شام آ گئی میرے امام نے علم امامت دے نال معاملے کو سمجھے غربت جو روائے است رات پتی رات زمین تے ڈٹھیے خون دے قطرے چوں خوشبو اٹھی خوشبو ہند محسوس کیتی ہے تے بھیا جو تبا منگ دعا انشاءاللہ پیراں نو خیر ہو ابھی قیدی دے سامنے پیر کیویں یاد آ گئے یادی محسوس کر جڑی خوشبو مولا حسین کو لواندی ہے انہی دی پاک وچ پیا نے انشاءاللہ پیراں نو خیر ہو پیا دی ہٹے نہ جڑے ویلے دے سامنے کرسی تے بیٹھی انا میرا ہاں پیا لاندا ہے میرا دل کردا ہے میں رواں پر لاواں جی میں یہ پیا روندا ہے تے نال رات رواں میں سلام کرے نہیں ہاں میں ویکھا تے صحیح جڑا رات پیا روندا ہے تو کی ہو جیا کہہ دی ہے جے کار یہ قران جے میرے پیراں دی معرفت رکھ دے نا تو سجاد تے صدقہ میں یہ کہہ دے رہا کرے سا ہٹ میں سلام کراں تساں ہائے کیتی علی دیاں دھیاں دے وین ودے جدا امام مٹی تے تے ہند نو کیڑا پتہ ہے جو زمانہ اجڑ کے شام آ گئی ہے جدا کرسی تے بیٹھی ہے تے ہندا دوے ہاتھ متھے تے رکھے کہہ دی میں دا سلام سیدا دا دا یما ناراض نو اے ہت میری والی سلام جن دے مسلک کے جماعتم دے دے دائی دا نام آیا ہاتھ بان کے آ دیے کہہ دیا دائی نہ سدی میں سجیا دی دائیاں مرحبا مرحبا جن راج کرو منے بھائی اللہ تو دی ہائے قبول فرماوے آوازاں دا ایک گل دا جواب دے ول سلام لا یارا میری سلام آکھے امام دی رات ود دی آئی جنا گلیاں چ رون ٹھڈا سا بار کے آ دی کہہ دیا میں سلام کرے نیا تیری رات کیوں ود دی اے تاکر دا بابا رات رو کے آ دے ہکے گل دا جواب دے ویا مندری کتھوں لئی اے تیری ضرور نکل سی صدقے دا نام آیا امام اکھا جو رات صاف کیتی ہے امام فرمے دن اگا ایک لفظ نہ کھی میٹھے صدقہ حرام ہے تین سمجھ نہیں آئی ہندا اتوال مو کر کے پیا دی اس تو پوچھ اے کوئی سیدے مرحبا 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 اللہ راضی ہوئی انو امام دی رات واد پئی ہندا دی کہہ دیا تیرا وطن کیڑا سیدا دے مدینہ مدینے دا نام آیا ہندا تو کرسی چھوٹ گئی ہے زندان دے اندر آئیے آلیہ دے سامنے آ کے پیا دی جڑا باروں قیدی بیٹھا جو سچ پیا بولیں دے تہاڈا وطن مدینہ مدینے دا نام آئے کوئی نہیں بولی آلیہ زخمی سر چا کے آ دیے ہاں میری تھی ہندا میرا وطن مدینہ میرا وطن مدینہ ہندا دا نام آیا دی میں دا ہندا شالا تو زینب دا آواز آندا شالا غازی دی بھین واہ واہ قرآن منگوا جی قرآن تیری گواہی دے من ویسا ہل گئی شام دی نگری جڑے ویلے قرآن لے کے جنام دے بوہے تے آئیے منہ تے پھڑ کے پیا دی اللہ دا کلام نہ گواہی دیوی
زینب تے شام جوڑ کوئی نہیں ہے ہندا ہٹ کے نہیں رہی ہے قرآن ہندا دے ہتھاں تو پرواہ شروع کیتا ہے جین دے مذہب وچ ماتم جید جی دے زینب ٹر دیے قرآن چھا بنائی بتا ہے قرآن دے وار کوار کی چو آواز آیا مان جاؤ ایو زینب مرحبا مرحبا انج بڑھ دیا مجلسہ کربلا میرے مولا ہے قبول فرما جی لکھ میری آتاں دیتے میری نگاہ انشاءاللہ برداشت کر لو ازاداروں انو قرآن دی گواہی مل گئی ہنداروں پت لگ گئی ہے علی دیاں دھیاں شام آ گئی ہے اوے جوانو زینب نپدی رہی ہے ہندا دربار تو بھج پئی ہے بھج دیوی آئیے سرو چادر لہندی آئیے جنگ آلو میں چودن گواہ بنا کے پیادا میرے واسطے چویا میں اپنے سہم کا لیا ننگے سر نال جیوے دربار آئیے یزید شراب ہی لگتا جام زمین تے ساٹ کے آ دے میری غیرت ہو کے تیری چادر گن گئی ہے او جنگ آلو غیرت نام آیا ہندا منہ تے ماتم کیتا ہے منہ تے پیٹ کیا دیے او نماز پڑھ کے تو نے سر دست کربلا کہتا ہے کون صرف علم ہی خرید کی تیری نماز کے آخری سجدے کی ضرب سے اب تک اکھڑ رہی ہیں سانسیں یزید کی اب آپ کے سامنے جناب علامہ مولانا عمران سیال صاحب 20 منٹ کے لیے پڑھیں گے اور ان کے بعد جناب قاضی فضل عباس قاضی صاحب آپ نلکا اڈا اور ان کے بعد جناب عمران علی عمران